जवानी की उम्र में आज बहुत सारे जवानों को देखा बूढ़े दिखने लग गए, अपने हाथों से अपनी जवानी को बर्बाद किए। कितने हैं ऐसे, हजारों की तादाद में। और कितने लोगों को देखा 25 साल की उम्र में तो इनके बाल सफेद हो रहे, 30 साल की उम्र से पहले इनके बाल सफेद हो रहे। फिर उसके बाद कुछ नौजवान तो ऐसे भी मैंने देखा जो 17 साल 18 साल के बाल सफेद हो रहे। ये वजह क्या है? केमिकल की वजह से, सिर्फ केमिकल की वजह से नहीं। दौर ऐसा आ चुका कि मेरे आका ने फरमाया था कि जवान बूढ़ा दिखेगा, वो दौर आ चुका है। मेरे अजीजों, इन फितनों के दौर में हम सब अगर महफूज रह सकते हैं तो क्या तरीका है, मुझे उस पर बात करनी है। बीमारियां बहुत हैं, कितनी सुनाऊं आपको, बहुत बीमारियां हैं। फिर के गली गली दवा ठोकरें सबकी खाई क्यों, दिल को जो अक्ल दे खुदा तेरी गली से जाए क्यों। जान है इश्क मुस्तफा रोज फजूल करे खुदा, जिसको हो दर्द का मजा नाज़े दवा। अजीज़ान गिरामी वक़ार, हम जिस फितनों के दौर में जिंदगी गुजार रहे हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि एक जमाना तुम पर ऐसा आएगा कि तुम कब्रिस्तान के पास से गुजरोगे तो ये तमन्ना करोगे काश इस कब्र में मैं होता तो ज्यादा अच्छा होता। कब्रों वालों को देख करके तुम ये तमन्ना करोगे कि ये कब्र वाला मुझसे बेहतर है, इसलिए कि फितनों से महफूज चला गया। और हम रोज नए फितनों का मुकाबला कर रहे हैं। कल क्या होने वाला, अब नई कौन सी चीज आने वाली है किसी को खबर नहीं। आप खुद सोचो, आज से 25 साल पहले 30 साल पहले जो लोग इंतकाल कर चुके वो तो ऐसे लोग होंगे जिन्होंने मोबाइल भी नहीं देखा। उससे थोड़ा पहले जाएं तो ऐसे लोग जो इंतकाल करके गए, जो इंटरनेट भी देखेंगे, वो जो सुने भी। आज हर बच्चे के हाथ में, बल्कि मैं समझता हूँ आज हमारा 4 साल का बच्चा जितनी बातें जानता है, पिछले जमाने में हमारे बाप दादा 70 साल की उम्र में भी वो नहीं जानते थे। जो बातें उनको 60 साल की उम्र में 70 साल की उम्र में नहीं मालूम थी, वो आज के दौर के 4 साल के बच्चे को भी पता है। वो इंटरनेट के दौर का बच्चा है। आज इतने ही चैलेंज बढ़ गए, बच्चों को बचाना आज बहुत बड़ी जिम्मेदारी है हम सबकी। इनको सही और गलत का फैसला करने के लिए कौन है आज? खुद ही सर्च करते हैं, खुद ही देखते हैं। बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो आप देख रहे हैं। एक हदीस पाक में आपको सुनाता हूं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के करीब बच्चा जवान नजर आएगा और जवान बूढ़ा नजर आएगा। ये हदीस में है, बच्चा जवान नजर आएगा और जवान बूढ़ा दिखेगा। हो तो गया है तकरीबन। हमारे जो बच्चे हैं छोटे, ये जवानों जैसी बात करते हैं। मेरे पास ऐसे कई कंप्लेंट आए, कई शिकायतें ऐसी आई। 4ठी क्लास का बच्चा है, 5वीं क्लास का बच्चा है और बड़े बड़े ड्रग्स और बड़े बड़े नशे की चीजें किया करता है। एक बच्चा 4ठी क्लास का, उम्र क्या होगी 4ठी क्लास की उम्र? 10 साल की उम्र। 10 साल की उम्र का बच्चा। उसके दादा मेरे पास उस बच्चे को लेकर के आए, कहा कि रोजाना इसको हम जल्दी घर में ले लेते हैं, उसके बावजूद भी हमको पता नहीं, बिस्तर में सोकर रात को चादर ओढ़कर अंदर देखो तो ये चरस और गांजे का इस्तेमाल कर रहा है, घर के अंदर इस्तेमाल करने वाला। और फिर उसके अलावा बाहर देखो तो नौजवानों की सोहबत इतनी बिगड़ी हुई है। ये हमारे बचपन में तो हमने सुना भी नहीं था कि नशा किस तरह का होता है। हो सकता है गांव में रहने वाले बच्चों को अभी भी थोड़ी सी कम चीजें मालूम हो, लेकिन शहर के बच्चे बहुत आगे लग चुके, तो हम जैसों को बेच करके भी आ जाए, पता भी न चले। ये हदीस पाक में हुजूर ने फरमाया, बच्चे जवान नजर आएंगे और जवान बूढ़ा दिखेगा। इसका क्या मतलब है? जवान बूढ़ा दिखेगा। वो आज देख रहे हैं, जवानों ने वक्त से पहले इतने मजे ले लिए हैं कि उनकी 24-25 साल की उम्र में ऐसा लगने लगा है कि उनकी जिंदगी खत्म होने को आ गई। चेहरे से रौनक खत्म हो गई, ताकत खत्म हो गई है, कमजोरियां आ गई हैं, हड्डियों में, कमर में कोई ताकत नहीं नजर आती। जवानी की उम्र में आज बहुत सारे जवानों को देखा बूढ़े दिखने लग गए, अपने हाथों से अपनी जवानी को बर्बाद किए। कितने हैं ऐसे, हजारों की तादाद में। और कितने लोगों को देखा 25 साल की उम्र में तो इनके बाल सफेद हो रहे, 30 साल की उम्र से पहले इनके बाल सफेद हो रहे। फिर उसके बाद कुछ नौजवान तो ऐसे भी मैंने देखा जो 17 साल 18 साल के बाल सफेद हो रहे। ये वजह क्या है? केमिकल की वजह से, सिर्फ केमिकल की वजह से नहीं। दौर ऐसा आ चुका कि मेरे आका ने फरमाया था कि जवान बूढ़ा दिखेगा। वो दौर आ चुका। मेरे अजीजों, इन फितनों के दौर में हम सब अगर महफूज रह सकते हैं तो क्या तरीका है,
مجھے اس پر بات کرنی ہے. بیماریاں بہت ہیں, کتنی سناؤں آپ کو, بہت بیماریاں ہیں. ہاسپٹل جائیں تو جسم کی بیماریاں آپ ان سے پوچھیں تو گنا نہیں سکتے, لیکن میں یہاں روح کی بیماریاں بتا رہا ہوں, کتنوں کو لگی ہوئی ہے. کچھ چوری کی بیماری میں گرفتار ہے, کچھ زنا کی بیماری میں مبتلا ہے, عیش پرستی کی ایسی ایسی بیماریاں لگی ہوئی. یہ بیماری سے بڑھ کر کے جسم کی بیماری ہاسپٹل میں صحیح ہو سکتی ہے, لیکن جو دل کی بیماری ہے یہ کوئی ہاسپٹل میں صحیح نہیں ہوتی. روح کی بیماری جو گناہوں کی وجہ سے لگ جاتی ہے, کوئی ڈاکٹر اس کو صحیح نہیں کر سکتا, کوئی ڈاکٹر صحیح نہیں کر سکتا. جاؤ, آپ کا بچہ بگڑا ہوا ہو, لڑکیاں جس سے تنگ آ گئی ہوں, ایسے لڑکے کی شکایت کسی ڈاکٹر کے پاس جا کر کے کرو کہ یہ لڑکا بہت بدتمیز ہے, اس کا کچھ علاج کرو. ڈاکٹر دیکھ کر کے ہنسے گا, اس کی کوئی گولی میرے پاس نہیں, نہ ہی کوئی انجیکشن ہے میرے پاس. ہاں اتنا ہے کہ نیند کی گولی دے سکتا ہوں تاکہ 24 گھنٹے سوتا رہے اور دوسرے لوگ اس کے فتنوں سے بچے, اتنا کر سکتے ہیں. لیکن کسی کی روحانی بیماری جو روح کو لگی ہوئی گندی عادتیں ہیں, ان بیماریوں کا علاج کیا ہے؟ بیماریاں بہت ہیں, گناؤں تو بہت لمبا وقت چلا جائے. ان بیماریوں کا ظاہر سی بات ہے آپ تھک جائیں گے سنتے سنتے اور کہیں گے آخر میں مولانا بیماریاں بہت ہو گئی, علاج تو بتاؤ. بیماریاں بہت ہیں, علاج تو بتاؤ. تو میں آپ کو ایک ایسے ڈاکٹر کا علاج بتاتا ہوں. میں آپ کو بتاؤں, اگر جسم بیمار ہو, مثال کے طور پر آپ کو سردی بھی ہوگی, بخار بھی ہو گیا, ہارٹ کی بیماری بھی ہے, شوگر بھی ہے, سر میں درد مائگرین بھی ہوتا ہے, ایسیڈیٹی بھی ہے, ہاتھ پیر میں بھی درد رہتا ہے, کئی بیماریاں ایک ساتھ ہیں, اور آپ یہ چاہتے ہیں کسی ڈاکٹر کے پاس جا کر ایک ہی دوا دو, سب بیماریاں صحیح ہو جائیں. تو ڈاکٹر دے گا, لیکن میں دوں گا انشاءاللہ. کئی بیماریاں ہیں, لیکن طلب آپ کی یہ ہے کہ ایک ہی دوا میں مجھے ساری بیماریاں صحیح ہونا چاہیے. لیکن روحانی بیماریاں, آنکھوں سے بھی گناہ کرتا ہے, زبان سے غلاظت بھی پکتا ہے, دل بھرے ہوئے وسوسوں سے بھرا ہوا, اور لوگوں کی غیبت چغلی اس میں زندگی گزاری, کئی بیماریاں لگی ہوئی, اور آپ ہم سے یہ پوچھتے ہیں کہ بیماریاں میرے اندر بہت سے بری عادتیں, ایک ہی علاج بتا دو, ایک ہی دوا بتا دو. تو ہم آپ کو ایک ڈاکٹر کا علاج بتاتے ہیں, ایک ہی ہے کہ محمد سے وفا سن, کہ محمد سے وفا سنے تو ہم تیرے ہیں, کہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. اور اعلیٰ حضرت کی سنو تو اسی ساری بیماریوں کا علاج انہوں نے ایک شعر میں بیان کیا ہے, پھر کے گلی گلی دوا تو کرے سب کی کھائے کیوں, دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے کرائے. یہ علاج, یہ علاج ہے. اس لیے کہ یہ میں صرف زبانی لچھے دار باتیں نہیں کر رہا ہوں کہ آپ کو لبھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. تاریخ اس بات کی گواہ ہے. مکہ مکرمہ میں وہ لوگ جو عورتوں کا کاروبار کرتے تھے, وہ لوگ جو شراب کے بغیر سوتے نہیں تھے, وہ لوگ جو روزانہ جوا کے اڈے سجاتے تھے, وہ لوگ جو اپنی پیدا ہوئی بچیوں کو گلا مروڑ کر کے خود اپنے ہاتھوں سے دفن کر دیتے تھے, یہ مکہ کے وہ لوگ. لیکن ایک دربار میں آئے میرے مصطفیٰ, حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دربار میں آئے, پھر حضور کی نظر جو پڑی, جس کو شاعر نے کہا تھا, ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا, خاک کے ذروں کو ہمدوش سریا کر دیا, خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے, کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آنے کی بات تو ہے. وہ عمر بن خطاب جو 27 سال کی کڑیل جوانی ہے اور تلوار ہاتھ میں لے کر کے حضور کو قتل کرنے کے لیے نکلے ہو, ایک نظر حضور پر کیا پڑی, تلوار بھی دے دیا, گردن بھی دے دیا, اپنے آپ کو حضور کے حوالے کر دیا. کتنے ایسی تاریخیں آپ کو میں بتاؤں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہے, کہتے ہیں 10 سال کی عمر تھی ان کی, اور شراب کے جو اڈے ہوتے تھے, پہلے حرام نہیں ہوئی تھی شراب. حضرت انس کہتے ہیں میں پیالوں میں بھر بھر کر کے شراب لوگوں کو سپلائی کرتا تھا, جیسے ہوٹل میں چائے دیتے, وہ شراب کے اڈوں پر کام پہ لگے ہوئے تھے کہ لوگ جو شراب پینے آتے تھے ان کو پیالوں میں بھر بھر کے شراب دیتے تھے. کہتے ہیں ایک شام تھی, میں پیالوں میں شراب بھر بھر کر لوگوں کو دے رہا تھا, اچانک مدینے کی گلیوں میں کسی ڈنڈورچی نے آواز لگائی, اعلان ہو رہا تھا, یا ایھا المسلمون قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حرمت الخمر, اے مسلمانوں اللہ کے رسول نے فرمایا شراب حرام ہو گئی. حضرت انس کہتے ہیں اسی وقت میرے ہاتھ سے پیالہ گر گئے, اور جتنے لوگ بیٹھے ہوئے تھے جو منہ سے لگائے ہوئے تھے وہی سے انہوں نے پٹک دیا. اس ایک شام میں حضرت انس کہتے ہیں مدینے میں جن کے پاس 50 سال سے رکھی ہوئی شراب تھی, سبوں نے مٹکے ایسے توڑے تھے کہ مدینے کے سارے گٹر اور نالیاں شراب سے بہ رہی تھی, سبوں نے بہا دیا تھا. کون سا علاج ہے؟ شرابی جو ہے جلدی شراب نہیں چھوڑتا, بہت پاپڑ بیلنے پڑتی, بہت مشکل ہے. جس کو سگریٹ کی لت لگ جائے وہ جلدی نہیں چھوڑتا, شراب اس سے بڑی چیز ہے. گٹکے والا چھوڑ کے دکھائے جلدی سے, جب تک گٹکے والے کو جھٹکے نہیں لگتے ہیں تب تک وہ باز نہیں آتا. نصیحتیں کام کہاں کرتی ہیں, بیوی الگ سمجھاتی ہے, باپ ماں الگ سمجھاتے ہیں, رشتے دار الگ سمجھاتے ہیں,
नौजवानों को ऐसा लगता है कि ये तो मेरी लाइफ है, मुझे एंजॉय करना है, तुम्हारा क्या बिगड़ रहा है, मुंह मेरा है, पैसे मेरे, मैं खा रहा हूं, तुम्हें क्या फर्क। ऐसे ही जवाब आते हैं ना नौजवानों को। मेरे अजीजों, तुम्हें अंदाजा नहीं, तुम्हारी अपनी लाइफ नहीं है ये जिंदगी तुम्हारी खुद की नहीं है। जिंदगी ये नहीं किसी की जिंदगी है नबी की, नबी की। ना समझ मत है जिंदगी के लिए जीना मरना है सब कुछ। तुम अपनी जिंदगी समझते हो, बर्बाद करोगे अपने हाथों से। शराबी कैसे जल्दी शराब छोड़ता, बीमारी बहुत बड़ी है, जैसे कैंसर की बीमारी है, जल्दी हाथ नहीं छोड़ती। इसी तरह से ये शराब की लत जिसको लग गई है जल्दी छूटती नहीं है, ये बढ़ती चली जाती है। आदत मौत तक भी लोगों के साथ हमने देखा है। बाकी अल्लाह ने जिस पर फजल कर दिया वो छोड़ दिया। लेकिन मदीने वालों के शराब की आदत एक ही शाम में कैसे छूट गई, एक ही दिन में। जिनके पास 50 साल पुरानी जमा की हुई शराब मौजूद थी, एक ही शाम में। इसीलिए मैंने कहा दुनिया के सारे डॉक्टर मिलकर के वो इलाज नहीं कर सकते जो गुंबद खजरा की छांव में एक शाम में इलाज होता है। एक दिन में मेरे मुस्तफा के कदमों से जो इलाज होता है वो पूरी दुनिया के डॉक्टर और तबीब मिलकर के इलाज नहीं कर सकते। मेरा ये नुस्खा आज लेकर के जाओ कि जिसको जिस तरह की भी बीमारी रूहानी लगी हुई हो, अगर वो सच्चे दिल से चाहता है कि वो छोड़, सच्चे दिल से अगर किसी को तलब है कि मुझे रूहानी जो बीमारियां लगी हुई है इससे मैं बाज आना चाहता हूँ, मैं तौबा करना चाहता हूँ, अल्लाह के करीब आना चाहता हूँ, तो मेरा ये नुस्खा लेकर के जाओ। आज कसरत से मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ना शुरू करो। रोजाना 313 मरतबा कम से कम दुरूद पढ़ना चालू करो बात के वक्त, बगैर उसके सोना मत। फिर देखना, ये मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ, अल्लाह तबारक व तआला इसी दुनिया में तुम्हें उन तमाम बीमारियों से नजात अता फरमाएगा। बीमारियां और गुनाह छूट जाएंगे, ये अलग है, ये तो छूटेंगे इंशाल्लाह, पक्का छूटेंगे, लेकिन साथ में एक इनाम के तौर पर चीज भी मिलेगी। इनाम के तौर पर एक चीज भी मिलेगी। अल्लाह ताला उन तमाम बीमारियों से तुम्हें नजात देगा ही। रोजाना 313 बार पढ़ करके देखो, छूट तो जाएगी बीमारी, लेकिन एक इनाम साथ में मिलेगा। और इनाम कोई छोटा मोटा नहीं, कोई रात ऐसी आएगी ख्वाब में खुद रसूल पाक तशरीफ लाए, अपना दीदार करा देगी। इससे बढ़कर के दुनिया में कोई इनाम है? दुनिया में कोई इनाम? मेरे अजीजों, मक्का मुकर्रमा में एक शख्स था जिसका इंतकाल हो गया। गुनाह बहुत किया हुआ था, अलग अलग उसके अंदर बुराइयां थी, लेकिन जैसे ही उसका इंतकाल हुआ, उसका एक ही बेटा था, जैसे ही बाप का इंतकाल हुआ उसका चेहरा गधे की शक्ल का बन गया, जानवर की शक्ल का बन गया चेहरा। अब आप सोचो, किसी की मौत के बाद मैयत का चेहरा अगर जानवर का बन जाए तो लोगों को क्या मुंह दिखाया जाए। उसका बेटा डर गया देख करके कि बाप का चेहरा बदल गया, घर वाले भी डर गए, जल्दी से दरवाजे बंद कर दिए घर के सारे, और बहुत रोए कि पता नहीं है हमारे बाप को ऐसा क्यों हो गया। अब इज्जत की भी बात है, लोगों को क्या बताया जाएगा कि बाप का चेहरा गधे की तरह हो। यहाँ चेहरा काला पड़ जाए तो शर्मिंदगी होती है, और लेकिन जिसका चेहरा गधे का बन गया वो कैसे लोगों को चेहरा दिखाएगा। उसने चादर ढाक दी अपने बाप की नीयत पर, रोते हुए बैठा रहा और घर वालों से कहा कि बाप का जनाजा बाहर नहीं ले जाएंगे, घर के अंदर ही खड्डा खोद करके इसी में दफन कर देते हैं, यही गुस्ल देंगे, यही सब कुछ कर देंगे, इसलिए कि लोगों को दिखाने जैसा चेहरा तो बाकी नहीं होता। ये फैसला करके बैठे हुए थे, अचानक उसके घर का दरवाजा पीछे की साइड से खुलता है। एक बुजुर्ग अंदर आते, चेहरे पे चादर पड़ी हुई, और सीधे मैयत के पास गए। ये बंदा जो लड़का नौजवान बैठा हुआ था उसने तवज्जो नहीं की, कौन आया है। वो बैठा हुआ था दूर अपने बाप की मैयत के पास। वो जो बुजुर्ग है अंदर आए और मैयत के चेहरे पर से चादर हटाई, अपना चेहरा रखा, अपना हाथ उसके चेहरे पर रखा, फिर उसके बाद चादर ढक दी, वापस फिर वो जाने लगे। फिर इस लड़के से पूछा, है नौजवान क्यों रोता है, किस बात का गम कर रहा है। उसने कहा, मैं जानता नहीं आप कौन है, कैसे आ गए मेरे घर पर, लेकिन आपने देख ही लिया है मेरे बाप को, तो आप समझ भी गए होंगे कि मेरे गम की वजह क्या। आपने देख ही लिया है मेरे बाप के चेहरे, मेरे बाप का चेहरा मरने के बाद गधे की शक्ल का हो गया है, इसलिए मैं रो रहा हूं कि लोगों को दिखाऊं कैसे। तो आए हुए बुजुर्ग ने कहा, कुछ भी तो नहीं हुआ तेरे बाप को, जाकर देख, मैयत पर से चेहरे को चादर को हटाकर तो देख। वो लड़का उठता है, जाकर के अपने बाप के चेहरे से चादर हटाता, वो देखता है उसका बाप का चेहरा तो चांदनी की तरह चमक रहा, खूबसूरत है, ना कोई जानवर की शक्ल, ना कोई गधे की शक्ल, हसीन और जमील चेहरा है। वो खुशी के मारे सजदे में गिर गया, चारों कतार होने लगा कि मेरे रब ने मुझ पर रहम फरमाया, किसी फरिश्ते को अल्लाह ने भेज दिया मेरे घर। तो वो बुजुर्ग दरवाजे तक पहुंच गए थे, ये दौड़ता हुआ गया, उनका दामन पकड़ लिया, पूछा, ऐ आए हुए मुझ पर एहसान करने वाले अल्लाह के बंदे, आप बताओ तो सही कौन हो, क्यों मेरे घर पर मेरे बाप पर आपने रहम किया, और किस वजह से आपने मेरे बाप को उसके बदले हुए चेहरे को बदल दिया। आए हुए बुजुर्ग ने पलट करके कहा, आना मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये मोहम्मद अल्लाह का रसूल। पता है तेरे बाप का आज इंतकाल हुआ, तो बात ये थी कि तेरे बाप के कुछ गुनाह ऐसे थे जिसकी वजह से अल्लाह नाराज था, अल्लाह बहुत गजबनाक था।
رب تبارک و تعالیٰ کا جلال اس پر پڑھا اور اس کا چہرہ بدل گیا. لیکن میں تجھے نہیں بتاؤں گا کہ تیرے باپ کے کون سے گناہ تھے. یہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رحمت ہے. وہ عیب کسی پر کھلنے نہیں دیتے. باپ کے گناہ بیٹے کو نہیں بتائے جاتے. لیکن حضور فرماتے ہیں کہ اے نوجوان، تیرے باپ کی ایک اچھی عادت یہ تھی کہ یہ اس وقت تک بستر پہ سوتا نہیں تھا جب تک 100 مرتبہ مجھ پر درود نہیں پڑتا تھا. اس کی ایک عادت تھی. گناہ تو بہت سارے تھے اس کے، لیکن ایک عادت یہ تھی کہ مجھ پر 100 بار درود پڑے بغیر کبھی سوتا نہیں تھا. آج جب اس کا انتقال ہوا تو جو فرشتہ اس کا درود مجھ تک پہنچاتا تھا، اس فرشتے نے مجھ سے کہا کہ اللہ کے رسول غضب ہو گیا جو روزانہ آپ کا رات کو درود بلا ناغہ پڑتا تھا، لیکن کچھ گناہوں کی وجہ سے اللہ کا غضب اس پر ہوا اور اللہ نے اس کا چہرہ بدل دیا. اے آقا رحمت، آپ چلیں اور دعا کریں اللہ کا غضب ٹھنڈا ہو جائے. میں اسی وقت مدینے سے اٹھ کر کے تیرے گھر آیا تھا اور میں نے دیکھا تو تیرے باپ کا چہرہ بدلا ہوا تھا. اس کے چہرے پر میں نے ہاتھ رکھ کر اللہ سے عرض کی کہ مولا، اگر اس کا چہرہ برا ہوا تو دنیا کیا کہے گی کہ نبی کا درود پڑھنے والے کا چہرہ بدل گیا. مولا اس کے درود کی لاج رکھ لے. اللہ نے فرمایا اے محبوب، آپ ہاتھ ہٹائیں، دنیا کا سارا حسن ہم اس کے چہرے پر ڈالیں. یہی تو بات میں نے شروع میں کہا کہ محمد سے وفات ہو گئی. تو ہم چہرے ہیں کہ جہاں چیز ہے کیا لو وہ قلم تیرے. نوجوانوں، ہر فتنے کے دور میں ایک چیز تمہارا آسرا ہے. ایک چیز، اپنے بچوں کو حضور کی اتنی محبت سکھاؤ، اتنی محبت سکھاؤ کہ یہ ہر چیز کو کمپرومائز کر سکے، لیکن میرے نبی کے نام پر کسی طرح کا کمپرومائز نہیں کرے. حضور کی محبت اتنی سکھاؤ. ماں کی محبت، باپ کی محبت، بھائیوں کی محبت، سب سے بڑھ کر کے اپنے بچوں کو اپنے نبی کی محبت سکھاؤ. حضور کے لیے ادب کیسا ہونا چاہیے، اخلاق کیسے ہونے چاہیے، بچپن سے ان بچوں کو سکھاتے چلے جاؤ. ان کے صرف اور صرف ذہن میں نہیں بلکہ ان کے دلوں میں یہ ڈالتے چلے جاؤ. بچوں کو یہ پتا چل جائے کہ ہماری اس کائنات میں سب سے بڑی کوئی چیز ہے اللہ کے بعد تو مدینے کے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم. اسی لیے ہمارے بزرگوں کی عادت تھی کہ وہ اپنے بچوں کی پرورش کرتے تھے تو یوں کرتے تھے کہ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ سلے اعلیٰ کہتے کہتے. یہ تربیت ہو تو پھر روحانی بیماریاں تمہیں نہیں لگے گی، اور اگر لگ بھی گئی تو اللہ شفا جلدی عطا فرمائے. آج کی ہماری محفل زیادہ دیر سے آپ انتظار کر رہے ہیں، اس لیے میں بھی لمبی تقریر نہیں کروں گا. صرف آپ کے دلوں کو قریب کرنے کے لیے میں نے تو چند باتیں عرض کی ہیں. اصل یہ آج ذکر کی مجلس ہے. ہم ذکر کرتے ہیں اس لیے کہ دلوں کے اوپر گناہوں کا جو میل جم جاتا ہے وہ اللہ کے ذکر سے دھل جاتا ہے. اور ہونا چاہیے. جسم کو ہمارے بھوک لگتی ہے تو کھانا کھاتے کہ کھانا کھائے بغیر کتنے دن رہ سکتے ہیں؟ 2 دن 3 دن، اس کے بعد پھر تو بستر پہ لگ جاؤ گے. جسم کو کھانے کی ضرورت ہے، اسی طرح ہماری روح کو بھی غذا کی ضرورت ہے. ہماری روح کی غذا کیا ہے؟ اللہ کا ذکر. جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اس کی روح طاقتور ہوتی ہے. جسم سے زیادہ روح کا کام ہے. جس کی روح طاقتور ہوتی ہے وہ کون ہوتا ہے؟ تو اس طرح سے احمد شاہ قادری بغدادی رحمۃ اللہ 100 سال بھی ہو جائے دلوں پر حکومت کرتے رہتے ہیں. جن کی روح طاقتور ہوتی ہے ان کا عالم یہ ہوتا ہے. اور جسم صرف باڈی بنایا کاجو بادام سے، پھر اس کے بعد ہوا کیا؟ جس دن جین چھوڑا اس دن باڈی چلی گئی، ختم ہو گئی. اور چھوڑو، جین جاتے بھی رہو، باڈی بناتے بھی رہو، کب تک مینٹین کرو گے؟ اگر روح نکلی تو کیڑے بھی پڑنے لگ جائیں. زیادہ دیر تک تو یہ باڈی کو رکھ نہیں سکتے کوئی. جتنے بھی عزیز ہو تمہارے، ماں ہو کہ باپ ہو کہ بھائی ہو کہ بہن ہو، روح نکلنے کے بعد تم خود جلدی سے جا کر کے قبر ناپ کر کے آتے ہو کہ اس کو جلدی سے قبر کے حوالے کر. 24 گھنٹے سے زیادہ رکھ پاؤ، رکھ بھی دیا تو فریزر میں رکھو. اس کے بعد کیا حال ہوگا میت کا؟ تم نے دیکھا یہ ہمارا وہ جسم ہے جو 24 گھنٹے سے زیادہ نہیں رہ سکتا اس دنیا میں. اگر وہ نکل گئی سڑنا شروع ہو جاتا ہے، کان میں سے بھی پانی، ناک میں سے بھی پانی آنے لگ جاتا ہے، منہ سے ساری چیزیں باہر نکلنے لگ جاتی. یہ وہ جسم ہے 24 گھنٹے سے زیادہ اس کو ہم روح نکلنے کے بعد رکھ نہیں سکتے. لیکن روح کو جنہوں نے طاقتور بنایا اللہ کے ذکر سے، اللہ کے ذکر سے جنہوں نے روح کو طاقتور بنایا، روح کبھی بھی خراب نہیں ہوتی. اور نہ ہی روح کو فریزر میں رکھنے کی ضرورت ہے. روح اتنی پاورفل ہو جاتی ہے، اتنی پاورفل ہو جاتی ہے کہ 700 سال گزر جائیں، 800 سال گزر جائیں، اجمیر معلیٰ کی دھرتی پر دیکھو، بغداد مقدسہ میں غوث اعظم کی روح کو دیکھو. یہ روحوں کی حکومت ہی تو ہے، جسموں کی تھوڑی نہ ہے. جنہوں نے اپنی روح کو طاقتور بنایا اللہ کے ذکر سے، پھر وہ صدیوں تک زندگی لوگوں کے درمیان زندہ رہتے ہیں. اسی لیے یہ محفلیں ہونا چاہیے ذکر کی. جس طرح سے ہمیں کھانا جسم کے لیے ضروری ہے، اللہ کا ذکر بھی ضروری ہے. اب آپ خود سوچو کتنے دن ہو گئے ہوں گے، کتنے مہینے ہو گئے ہوں گے اللہ کا ذکر نہیں کیا. ذکر نہ کرنے پر پھر ہماری روح کا کیا حال ہو گیا ہوگا، کتنی کمزور ہو گئی ہوگی. اس لیے ذکر کی مجلسیں سجاتے رہو. تقریر ہونا اور باقی دوسرے مجلسیں ہیں وہ بھی روح کی غذا ہے، لیکن اللہ کے ذکر میں جو غذا ہے روح کو وہ کسی بھی چیز میں.
قرآن پاک میں اللہ نے بیان فرمایا کہ جو اصل غذا ہے وہ چھوڑ کر کے لوگ تو قوالی میں بیٹھے ہوئے ہیں، لوگ تو الگ الگ مجلسیں سجائے ہوئے ہیں، نعتوں کی مجلسیں ہیں جہاں پر نوٹوں کی بھی مجلس ہے، نعتوں کی تو بہت سارے میں نے دیکھا ہے نعت کہاں کم ہے نوٹ کہاں زیادہ ہے۔ یہ سب کیا ہے؟ روح کی غذا نہیں ہے، یہ صرف انٹرٹینمنٹ کیا جا رہا ہے۔ روح کی غذا کیا ہوتی ہے؟ جہاں بندہ شامل ہو جائے اس مجلس میں تو اس کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگ جائے، اللہ کا خوف اس کے دل میں آئے، اس کی دھڑکن تیز ہو، اس کو اس کے گناہوں سے نفرت ہونے لگ جائے جو میں نے اپنے ہاتھوں سے جو برباد کیا اپنی زندگی کو، اس کو پچھتاوا ہو، شرمندگی ہو، اس مجلس کو کہتے ہیں وہ روحانی مجلس ہے، روحانی مجلس۔ لیکن جہاں ہاتھ پیر تھرکتے رہتے ناچنے کا دل کر رہا ہو وہ روحانی مجلس ہے، وہ انٹرٹینمنٹ کی مجلس ہے، وہ اپنے آپ کو لطف انگیز کرنے والی محفل ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو روحانی غذا عطا فرمائے اور مجھے بھی اللہ روحانی غذا عطا فرمائے۔ لیکن ساتھ میں ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ ذکر اللہ کا ذکر جب بھی کرنا ہے تو دو چیزیں یاد رکھ کر کے چلیں۔ اللہ کے ناموں کا ذکر بہت اثر انداز ہے زبان پر، لیکن کوئی بندہ 80 سال تک بھی ذکر کرتا رہے اور حضور کی محبت اس کے دل میں نہ ہو تو اس 80 سال کے ذکر سے بھی اس کا ایک مقام بھی آگے نہیں بڑھ سکتا۔ اور یہ فرمایا نا بزرگوں نے، ذکر خدا جو ان سے جدا چاہو نجدی ہو واللہ ذکر حق نہیں کنجی سقر کی۔ مطلب کیا ہے؟ کوئی بندہ یہ کہتا ہے کہ اللہ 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 کرنا ہے مجھے اور حضور نہیں چاہیے، ذکر خدا جو ان سے جدا چاہو نجدی ہو۔ اگر حضور سے جدا کر کے اللہ کا ذکر کرتے کرتے رہنا چاہتے ہو تو میرے قسم خدا کی یہ ذکر نہیں کنجی سقر کی ہے، مطلب یہ جہنم کی چابی ہے۔ ذکر نہیں کیا تم نے، تم تو جہنم جانے کا راستہ بنائے بیٹھے ہو۔ اسی لیے ایک بات یاد رکھو، ہم ذکر بھی کرتے ہیں حضور کی محبت کے ساتھ اور حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یاد کرتے ہیں اپنی مجلسوں میں اور حضور کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے ہیں۔ ہم ذکر کریں گے اور حضور ہماری سفارش کریں گے تو اللہ ہماری توبہ بھی قبول فرمائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نام پاک کی برکت سے ہماری اس مجلس کو بھی قبول فرمائے اور ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ دلوں کی روح کی غذا عطا فرمائے اور مرنے سے پہلے مولا ہم سب کو ایمان نصیب فرمائے اور کفر کی موت سے اللہ ہر مسلمان کی حفاظت فرمائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔